السلام علیکم ناظرین، کرونا کے حوالے سے ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کرونا کی ایک اور حقیقت، کرونا کی اب تک کوئی ویکسین موجود نہیں۔ دنیا میں کہیں بھی 17 مارچ کی دوپہر تک کرونا وائرس سے تحفظ کی کوئی ویکسین علاج کے لیے سامنے نہیں آ سکی تھی، اور نہ ہی کم سے کم اگلے 12 سے 18 ماہ تک ایسی کوئی ویکسین سامنے آنے کی امید ہے۔ البتہ امریکہ، اسرائیل، برطانیہ اور آسٹریلیا سمیت دیگر ممالک کے سائنسدانوں کو کرونا وائرس سے بچنے کی ویکسین تیار کرنے میں مصروف ہیں، اور جبکہ امریکہ نے دیگر ممالک سے بازی لے جاتے ہوئے 16 مارچ 2020 سے کرونا وائرس کی ایک ایسی ویکسین کی انسانوں پر آزمائش شروع کر دی تھی۔ امریکی ماہرین نے جہاں ویکسین کی انسانوں میں آزمائش شروع کر دی ہے، وہیں انہوں نے پہلے ہی واضح کر دیا ہے کہ اس مرحلے میں 18 ماہ کا وقت لگ سکتا ہے، اور اس کے بعد بھی اس بات کی گارنٹی نہیں دی جا سکتی کہ ویکسین کامیاب ہوگی یا نہیں۔ اس کی کامیابی کا نتیجہ آزمائشی رضاکاروں کے ٹیسٹ سے ہوگا۔ اسی طرح دیگر ممالک بھی اگر ویکسین بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اسے بھی جانوروں میں آزمائش کے بعد انسانوں پر آزمایا جائے گا، اور اس مرحلے میں 12 سے 18 ماہ کا وقت لگے گا، اور پھر جا کر کہیں کوئی ویکسین دستیاب ہوگی۔ اس لیے فی الحال کرونا وائرس کی کوئی ویکسین نہیں ہے۔